अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामिईन, जैसा कि आपके इल्म में है कि तमाम मुसलमानों के लिए अल्लाह ने एक उसूल, एक ज़ाब्ता बनाया है, एक बाउंड्री रखी है जिसके हुदूद में हमने रहना होता है। और उस बाउंड्री को कोई भी मुसलमान अगर क्रॉस कर देता है तो सिवाय खसारे के उसको कुछ मिलने वाला नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ हमने कलमा पढ़कर एक जॉब ली है जिसके ज़रिए हमने अपनी ज़िंदगी गुजारना है। तो नाज़रीन व सामिईन, आज हम ये देखना चाहेंगे, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कुछ इबादत बताई हैं, और सबसे पहले कोई भी इबादत करने से पहले हम पर फ़र्ज़ होता है कि हम गुस्ल से और वज़ू से अपने आप को पाकीज़ा रखें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है सूरह मुदस्सिर में कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने जिस्म और अपने दिल को निजासत से पाक रखिए। चलिए तो देख लेते हैं। आज का मेरा अपना मौजू है जो कि बहुत ही अहम है कि इंसान गुस्ल जब करता है, अगर कुछ गलतियों से दो चार हो जाता है तो सारी ज़िंदगी की इबादत रायगा हो सकती है और गुस्ल नहीं होगा। सबसे पहले ये देखेंगे कि गुस्ल किन सूरतों में फ़र्ज़ होता है, ताकि इंसान को पता चल जाए कि हाँ, मुझ पर गुस्ल फ़र्ज़ आता है। और गुस्ल करने का तरीक़ा और तफसील से देखेंगे। गुस्ल फ़र्ज़ है इस टाइम मुझ पर, या सुन्नत है, या मुस्तहब है, ये सब कुछ अहादीस के ज़रिए आज हम देखें। गुस्ल जनाबत, गुस्ल वाजिब, गुस्ल सुन्नत और गुस्ल मुस्तहब कुरान और हदीस की रोशनी में देख लेते हैं। नाजरीन, नंबर 1, गुस्ल किन सूरतों में फ़र्ज़ होता है? तो नाजरीन, गुस्ल 6 सूरतों में फ़र्ज़ होता है। नंबर 1, यानी मर्द या औरत जब हम बिस्तर हो जाए। नंबर 2, या फिर एहतलाम हो जाए। एहतलाम मर्द का ये होता है कि सोते में उसको नाइट फॉल हो जाता है। औरतों को ये बहुत कम होता है। मर्दों को ये बुलूगत के बाद किसी किसी को अक्सर होता रहता है, किसी किसी को जवानी के दौरान होता रहता है। जब एहतलाम मर्द को हो तो अगर मनी खारिज हो जाए, या एहतलाम ही इसको कहते हैं, यानी मर्द की मनी अपने आज़्व तनासुल से खुरूज कर जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा जलस बैन शुअबिहा सुम्मा जहदहा फ़क़द वजबल गस्ल व इल्लम यंजिल। सही बुखारी। अगर मर्द अपनी बीवी से क़ुर्बत हासिल करे तो गुस्ल वाजिब हो जाता है, चाहे इंजाल हो या ना हो। ख्वाब में मनी खारिज हो तो गुस्ल फ़र्ज़ है। नंबर 3, हैज़ या निफास के बाद औरत पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। औरत पर निफास उस वक्त लागू होता है जब बच्चा पैदा कर चुकी होती है। निफास के ख़त्म होने के बाद औरत पर गुस्ल फ़र्ज़ है। इस्लाम कबूल करने के बाद काफिर के लिए गुस्ल फ़र्ज़ है। जब कोई काफिर इस्लाम कबूल करे तो बाज़ उलमा के नज़दीक गुस्ल करना फ़र्ज़ या मुस्तहब है, बाज़ के नज़दीक फ़र्ज़ होता है। मैयत को गुस्ल देना ज़िंदा लोगों पर फ़र्ज़ किफ़ाया है। अच्छा, एक होती है मनी और दूसरी होती है मज़ी। अगर मनी निकल जाए तो गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है, अगर मज़ी निकल जाए तो सिर्फ वुज़ू फ़र्ज़ होता है। मनी और मज़ी में पहचानना बहुत ही वाज़ेह तौर पर ज़रूरी है। मनी गाढ़ी गलीज़ किस्म की होती है और मज़ी पतली होती है। अब हम गुस्ल देखते हैं कि गुस्ल कैसे किया जाए। औरत को जब हैज़ आता है तो औरत ये देखे कि उसका वक्त कितना है। अगर 7 दिन आता है तो 7 दिन के बाद गुस्ल करना होगा। किसी को 5 दिन आता है, किसी को 3 दिन आता है, तो वक्त मुतय्यना ख़त्म होने के बाद ही गुस्ल किया जाता है। और इस दौरान औरत अपने शोहर से क़ुर्बत हासिल ना करे। गुस्ल करने के बाद जब एक नमाज अदा कर ले तो ही अपने शोहर के पास जा सकती है। किसी का ये होता है कि उसका कोई पीरियड टाइम नहीं होता, न 5, न 7, न 3, बस कभी कम तो कभी ज़्यादा। तो ऐसी औरतों के लिए ये पहचानना ज़रूरी है। ब्लड रंग देखना होता है, डार्क रेड, लाइट रेड और सब्ज़, खाकी, मिटियाला, जर्द,
یہ اس طرح کے جو خون کے رنگ ہوتے ہیں اگر حیض کے دوران ہیں تو یہ سب حیض مانا جاتا ہے۔ جس وقت زردی یا مٹیالہ پن یا لال پن ختم ہو کر سفیدی میں تبدیل ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ اب میں پاک ہو چکی ہوں۔ ایک بار امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک عورت ایک سیب، ایک چھری ایک پلیٹ میں لے کر آئی اور دروازے پر کھڑی ہو گئی اور کہا کہ میں حضرت سے ایک مسئلہ پوچھنا چاہتی ہوں اور یہ چھری اور یہ سیب حضرت کے پاس پہنچا دیا جائے۔ بس وہ سیب اور وہ چھری وہ پلیٹ شاگرد نے امام ابو حنیفہ کے پاس پہنچا دی۔ امام ابو حنیفہ نے اس سیب کے 2 ٹکڑے کیے اور واپس پہنچا دیا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھے کہ کتنے سمجھدار ہے، فوراً سمجھ گئے کہ عورت مسئلہ کیا پوچھنا چاہتی ہے۔ اب عورت کو دیکھے کہ عورت کتنی سمجھدار ہے کہ فوراً سمجھ گئی کہ حضرت نے مجھے واضح کر دیا ہے کہ مسئلہ اس طرح ہوگا۔ سیب جیسے ہی کٹا ہوا عورت نے دیکھا فوراً پہچان گئی۔ سیب کے اوپر جتنے کلر ہیں ان کلر کے علاوہ جب اس کو کاٹنے کے بعد دیکھا تو وائٹ رنگ تھا۔ جب وہ سارے کلر وائٹ میں تبدیل ہو جائے تو سمجھ جائے کہ اب میں حیض سے پاک ہو چکی ہوں۔ تو یہ حیض کو پہچاننے کا طریقہ بھی ہم نے آپ کے سامنے گوش گزار کر دیا ہے۔ پھر دیکھتے ہیں کہ غسل کرنے کا طریقہ۔ غسل کرنے کا طریقہ سب سے پہلے دل میں نیت کرنا ضروری ہوتا ہے، پھر اس کے بعد استنجا کرنا، نجاست کے مقام دھونا، اور پھر اس کے بعد دونوں ہاتھ گٹوں سمیت دھونا، کلی کرنا، غرارہ کرنا، ناک میں نرم ہڈی تک پانی پہنچانا اور تمام جسم پر پانی بہانا تو غسل ہو جائے گا۔ اگر آپ نے نیت کی ہے تو آپ کو غسل کرنے کا ثواب بھی ملے گا، اور اگر نیت نہیں کی تو غسل تو ہو جائے گا لیکن ثواب سے محروم رہیں گے۔ بہرحال غسل کے ساتھ ساتھ وضو بھی ہو جاتا ہے۔ لاسٹ میں ناظرین وہ غلطیاں دیکھ لیتے ہیں جن کو کرنے کی وجہ سے غسل نہیں ہوتا۔ بسا اوقات انسان یوں ہی عبادت کرتا رہتا ہے لیکن اسے یہ نہیں ہوتا شعور کہ وہ ناپاک ہے۔ نمبر 1، نیت کا نہ ہونا یا غلط نیت کرنا۔ دل میں غسل کی نیت نہ کرنا یا ایسی کوئی اور نیت کرنا، مثلاً وضو کی نیت۔ نیت دل میں لازماً للہ تعالی فرض وغیرہ کے انداز میں ہونا چاہیے۔ نمبر 2، پاکیزگی کی نیت نہ کرنا۔ پیشاب یا غائط کے بعد استنجا صفائی نہ کرنا۔ غائط یعنی کہ ٹوائلٹ کرنے کے بعد نجاست والی جگہوں کو صاف کیے بغیر غسل کرنا۔ پورے بدن پر پانی نہ بہانا۔ نمبر 3، پورے بدن پر پانی نہ پہنچانا، جلدی جلدی سے کر لینا یوں ہی۔ جسم کے بعض حصے چھوٹ جانا، مثلاً کانوں کے پیچھے، کمر کا نچلا حصہ، گھٹنوں کے اطراف یا گھٹنوں کے اندر کا حصہ۔ بالوں کی تہ میں پانی نہ ڈالنا، رگڑ کر نہ دھونا۔ اگر گنجا ہو، اگر انسان بالوں سے گنجا ہو تو جلد تک پانی پہنچانا ضروری ہے۔ نمبر 4، ناک اور منہ میں پانی نہ ڈالنا۔ ناک میں اس طرح پانی ڈالنا کہ نرم ہڈی تک نہ پہنچے، منہ میں اس طرح پانی ڈالنا کہ غرارے تک نہ پہنچے۔ اور شافعی اور حنبلی کے مسلک میں یہ واجب ہے کہ غسل کے دوران ناک اور منہ اچھی طرح کلی میں آنے چاہیے۔ پانی ناک کے ذریعے اندر تک نہ پہنچے یا صرف باہر سے دھونا۔ غسل کے بعد وضو نہ کرنا۔ نمبر 5، اگر غسل مخصوص حالت جنابت کے بعد نماز کے لیے کیا جا رہا ہو اور وضو نہ ہو تو غسل کے باوجود نماز صحیح نہ ہوگی۔ نمبر 6، ترتیب کا لحاظ نہ رکھنا۔ شافعی مسلک کے مطابق، شافعی مسلک میں غسل کے مسنون ترتیب: نیت کرنا، نمبر 2 ہاتھ دھونا، نمبر 3 استنجا کرنا، نمبر 4 وضو کرنا، اور نمبر 5 پورے بدن پر پانی بہانا۔ اگر وضو کے بعد جسم پر پانی پہلے بہا دیا اور پھر استنجا کیا تو غسل کا طرز شاذاً تبدیل ہو جاتا ہے۔ پانی کے بہنے میں رکاوٹیں۔ نمبر 7، بدن پر تیل یا کوئی شے ایسی چیز ہو جو پانی کو جسم تک پہنچنے سے روکے، کثیف یعنی گاڑھی مٹی یا گدے کی تہ وغیرہ جیسے۔ نمبر 8، کپڑے یا زیورات پہن کر غسل کرنا۔ جسم پر کوئی کپڑا، انگوٹھی یا ایسا زیور ہو جو پانی کو جلد تک پہنچنے سے روکے۔ نمبر 9، غسل بہت جلد مکمل کر دینا، اتنا تیز کرنا کہ کہیں جسم پر پانی نہ پہنچے۔
کم از کم اتنا وقت دیں کہ 3 مرتبہ پورے بدن پر پانی بہہ جائے۔ ناظرین، اگر یہ غلطیاں آپ نے کی، کیونکہ یہ غلطیاں عام ہیں اور جن سے غسل صحیح طور پر ادا نہیں ہوتا، آپ ان باتوں کا خیال رکھ کر ایک مکمل اور درست غسل کریں تو انشاءاللہ آپ پاک ہو جائیں گے، کیونکہ پاکی ایمان کا نصف حصہ ہے۔ الطہور شطر الایمان۔